जो लोग मेट्रो बस के मुखालिफ थे, मोटरवेज के मुखालिफ थे, ऑरेंज लाइन ट्रेन के मुखालिफ थे, अपने होनहार बच्चों को लैपटॉप देने के मुखालिफ थे, यानी पाकिस्तान में तरक्की और जिद्दत की हर चीज़ के मुखालिफ थे, वही कट्ठों बच्चों वाले वो पाकिस्तान में 5G आने और हम पाकिस्तानियों को तेज़ तरीन इंटरनेट लेने के भी मुखालिफ निकले। उन्होंने की टेलीकम्युनिकेशन बिल के खिलाफ साजिश और किया प्रोपेगेंडा, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने कायम की एक 10 रुकनी कमेटी और उसने दे दी हैं सिफारिशात। भाईजान यहाँ पर 5G भी आएगा, यहाँ पर तेज़ तरीन इंटरनेट भी मिलेगा, ये पाकिस्तान जो है तरक्की भी करेगा, आप यहाँ पर रोते ही रहेंगे, तड़पते ही रहेंगे। तफसीलात क्या हैं, किया क्या है वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने और फैसले क्या हैं, आइए मैं आपको इस वीलॉग में बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ नजम अली ख़ान अपने वीलॉग के साथ, और मैं शुरू ही वहाँ से करूँगा कि मुझे एक मरतबा फिर बड़ा दुख हुआ उन लोगों के ऊपर जो कि जिद्दत के बड़े दावेदार बनते हैं, कहते हैं हमसे ज़्यादा मॉडर्न जो है वो कोई है ही नहीं, लेकिन शायद मॉडर्नाइजेशन जो है उनकी नज़र में गुनाह का नाम है, बुराई का नाम है, बदतमीज़ी का नाम है, शऊर उसको कहते हैं। उन्होंने वही तमाम लोग जो कि मेट्रो बस बनने के मुखालिफ थे लाहौर में, फिर उन्होंने पेशावर में बनाई, वो लोग जो कि लैपटॉप देने के पंजाब में मुखालिफ थे, फिर उन्होंने पेशावर में वो भी दिए, वो लोग जो कि मोटरवेज़ के मुखालिफ थे और आज वो मोटरवेज़ पे फराटे भरते हुए जाते हैं, वो लोग जो कि लैपटॉप देने के मुखालिफ, हर चीज़ के जो मुखालिफ थे, मैं इसकी बात कर रहा हूँ, वो पाकिस्तान में 5G के आने और 5G स्पेक्ट्रम के साथ साथ मैं आम सी बात करूँगा, हम सबको तेज़ तरीन ऑप्टिक फाइबर के ज़रिए कनेक्टेड एक जो इंटरनेट मिलना है उसके भी मुखालिफ निकले। उसके हवाले से ऐसा ऐसा प्रोपेगेंडा किया टेली कम्युनिकेशन बिल के हवाले से कि पूरा एक माहौल बना दिया गया। कहा गया कि जनाब टावर लगाने के लिए घरों पर कब्जे हो जाएंगे, कंपनियाँ आएंगी, घरों में घुसेंगी, टावर लगा देंगी, आप इनकार करेंगे, आपको 5 करोड़ रुपए जुर्माना हो जाएगा, आपको वो जुर्माना देना पड़ेगा। आप यकीन कर सकते हैं कि बहुत सारे गधों ने इस पर यकीन किया, इसको मान लिया। किस तरह हो सकता है कि आपका घर, खुदा करे कि आपका घर जो है 5 करोड़ मालियत से भी ज़्यादा का हो, लेकिन अगर किसी का 70-80 लाख का घर है, 1 करोड़ का घर है और उसके ऊपर कोई कंपनी ज़बरदस्ती आके टावर लगा देती है, कैसे लगाएगी? ये तो बुनियादी आइनी हक़ के ख़िलाफ़ है, आइन के ख़िलाफ़ है, ये कानून साजी हो ही नहीं सकती। लेकिन जब प्रोपेगेंडा किया जाता है तो वो इसी किस्म का किया जाता है, जैसे कि बहुत सारे प्रोपेगेंडे किए गए कि आप इसराइल को तस्लीम किया जा रहा है, यहाँ पर पता नहीं क्या चीज़ जो है वो इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिश की जा रही है, और आखिर में पता चला कि नहीं भाई, हम हैं जो कि गज़ा में अमन लाने वाले हैं, हम हैं जो ईरान को बचाने वाले हैं। सच सामने आया, ईरान की पार्लियामेंट में तशक्कर तशक्कर पाकिस्तान के नारे लगे। उसके साथ ही मसूद पेशेकियान जो हैं वो पाकिस्तान तशरीफ़ लाए सिर्फ शुक्रिया अदा करने के लिए 7वें मुहर्रम को। ये सारा कुछ अपने, मैं प्रोपेगेंडे पे जाऊंगा तो इतनी बातें हैं कि मैं वो करता चला जाऊंगा, मौजू पीछे रह जाएगा। प्रोपेगेंडा किया गया 5 करोड़ रुपए जुर्माने के हवाले से। वज़ीर-ए-आज़म ने 10 रुकनी कमेटी कायम की और उस पर एक जो पेशरफ्त है वो ये है कि जनाब ये कोई फ़र्द के हवाले से, मैं बहुत दिन पहले अपने वीलॉग में भी वाज़िया कर चुका कि ये किसी प्राइवेट प्रॉपर्टी के ऊपर या किसी शख्स के ऊपर जुर्माना नहीं हो सकता, ना होगा। 5 करोड़ की तो प्रॉपर्टी नहीं होती, लेकिन प्रोपेगेंडा किया गया। अब उस पर ये क्लियर हो गया, 10 रुकनी कमेटी जो बनी उसने वाज़िया कर दिया कि ये बुनियादी तौर पर उन हाउसिंग सोसाइटीज़ के लिए है या उन जो है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, इसमें कमर्शियल एंटिटीज़ हैं जो कि रुकावट बन जाती हैं लोगों को ऑप्टिक फाइबर देने में। वो जो है उसको यकीनी तौर पर उनको पूछा जाना चाहिए कि वो अपने मफादात के लिए वो उनसे पैसे लेना चाहती हैं तो वो उसमें गड़बड़ करती हैं, इजाज़त नहीं देती। तो भाई फिर अब अगर आपने 5G की तरफ जाना है, आपने ऑप्टिक फाइबर से कनेक्ट करना है ताकि तेज़ तरीन इंटरनेट मिले, क्योंकि मैं अभी रिसर्च कर रहा था तो मुझे पता चला कि पाकिस्तान में सिर्फ कोई 19 से 20% या आप इसको 15 से 20% भी कह सकते हैं जो टावर्स हैं वो ऑप्टिक फाइबर से कनेक्टेड हैं। तो ये कनेक्ट होंगे तो तेज़ तरीन इंटरनेट आएगा। फिर आ जाएँ इसके ऊपर, जुर्माना तो जनाब अफराद को नहीं होगा, और हाँ, और जुर्माना होगा कहाँ पर, ये भी मैंने पहले वाज़िया कर दिया था एक मरतबा, फिर उस कमेटी के ज़रिए वजाहत आ गई कि जुर्माना वहाँ पर होगा कि आपने एक एग्रीमेंट कर लिया, मुआहिदा कर लिया, अब अगर आप उस मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करते हैं तो उस पर जुर्माना होगा। ज़ाहिर है एक कंपनी है वो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर रही है, करोड़ों रुपए अरबों रुपए लगा रही है, और आप वहाँ पर
اس کا ٹاور لگا ہوا ہے، یہ اس کی پراپرٹی ہے، آپ وہاں پر اس کو بند کرتے ہیں، تالا لگا دیتے ہیں، آپ کہتے ہیں چلیں بھائی 5 سال کا ایگریمنٹ تھا، آپ سال بعد کہتے ہیں کہ نکلو بھاگو ادھر سے، کوئی اور کمپنی مجھے اس سے زیادہ پیسے دے رہی ہے، تو یہ تو نہیں ہونا چاہیے نا، کاروبار کو بھی تحفظ ملنا ہے۔ تو جہاں معاہدے کی خلاف ورزی ہوگی وہاں پر جرمانہ بھی ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ہی آپ کے پاس اپیل کا حق بھی موجود ہے، آپ اس کے خلاف اپیل بھی کر سکتے، آپ اس کے خلاف ٹریبونل میں بھی جا سکتے ہیں، آپ اس کے خلاف کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں، یہ تو بنیادی حقوق اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ چلیں اب آگے بڑھتے ہیں، یہ 5 کروڑ والی بات تو ایک پروپیگنڈا تھی، اور اب یہ پروپیگنڈا جو ہے وہ اس طرح ختم ہو جائے گا کہ مجھے پوری امید ہے کہ یہ جرمانہ کم کر دیا جائے گا جو ہاؤسنگ سوسائٹیز پہ ہے، جو کمرشل انٹیٹیز پہ ہے، افراد پہ پھر نہیں ہے۔ اب آ جائیں رائٹ آف وے کے اوپر۔ اب رائٹ آف وے علیحدہ چیز ہے، ٹاور لگانے والی چیز علیحدہ ہے، یہ تو نہیں ہے کہ کہیں سے رائٹ آف وے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے، حکومت جس طرح سڑک بناتی ہے، اس نے موٹر وے بنانی ہے، اس نے کوئی سڑک بنانی ہے تو کوئی ایکوائر کر لیا جاتا ہے۔ کمپنیوں کو حکومت والا اختیار نہیں ہے، یہ بات آپ نوٹ کر لیں، یہ دیکھ لیں کہ یہ بالکل اختیار نہیں ہے کمپنیز کو، وہ ایگریمنٹ کریں گی، اور جب وہ ایگریمنٹ کریں گی تو پھر اس کے بعد ہی مالک کی مرضی کے بعد ہی وہ اس کی پراپرٹی میں داخل ہو سکیں گے، اور وہ اپنی مرضی کا مالک جو ہے وہ ایگریمنٹ کرے گا۔ اور پاکستان بھر میں آپ کسی بھی جگہ پر چلے جائیں، آپ کو پتہ ہے کہ لوگ جو ہے اپنی پراپرٹی کو کارپوریٹ جو ادارے ہیں ان کو دینا پسند کرتے ہیں، جو بین الاقوامی ادارے یہاں پر جن کی برانچز ہیں ان کو دینا پسند کرتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس بینک آ جائیں، ان کے پاس بڑی بڑی کمپنیز آ جائیں، کیونکہ وہ ان کی پراپرٹی کا خیال رکھتے ہیں، اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں، جو کرایہ بڑھانا ہوتا ہے ہر سال بعد اس کو بڑھاتے ہیں، وہ بڑا مختلف قسم کا کرایہ دار ہوتا ہے یار، تو لوگ پسند کرتے ہیں اس کو۔ اب میں آپ کو وہ تمام اہم نکات بتا دیتا ہوں جو اس قانون کے تحت واضح کرنے ضروری ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ صرف کمپنیوں کے حقوق کا تحفظ نہیں کرتا، یہ جو آپ لوگ ہیں، جو مالکان ہیں، جو افراد ہیں جو ان کے ساتھ کانٹیکٹ کریں گے، یہ ان کے حقوق کا تحفظ بھی کرتا ہے۔ ایک پہلی بات تو آپ اس کو نوٹ کر لیجئے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ کسی کی مرضی کے بغیر، آپ یہ کہیں کہ کسی مالک مکان کی مرضی کے بغیر وہ کوئی اندر گھس جائے گا، جا کر اندر اپنا ٹاور لگا دے گا، یہ اہم کانہ بات ہے، یہ گدوں والی بات ہے، ایسا ہو نہیں سکتا اور ایسا ہونا بھی نہیں ہے۔ چلیں افراد والی بات تو ہو گئی، اداروں کا تنازع بھی جو ہے وہ حکومت کے پاس جائے گا، اس کا 45 دن میں فیصلہ ہوگا اور اس کے بعد آگے بڑھا جائے گا، تو یہ چیز بھی کلیئر ہو گئی۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ جو خوشخبری آج سنائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جناب یہ اداروں کے حوالے سے بھی جو جرمانے کی رقم ہے اس کو بھی کم کیا جائے گا۔ اس کو دیکھ لیں، بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، ان کو اگر جرمانے ہوتے بھی ہیں تو وہ ڈر کے کم از کم روکیں گی تو نہیں۔ ہمارے تو بہت سارے لوگ جو ہیں، جی ہماری گرین بیلٹ جو ہے وہ خراب ہو جائے گی، ہمارا تھڑا جو ہے اس کے اندر سے آپ آپٹک فائبر گزاریں گے تو وہ ٹوٹ جائے گا۔ بھائی وہ ٹوٹ جائے گا تو یہ قانون کہتا ہے کہ وہ آپ کو دوبارہ بنا کر دیا جائے گا، وہ گرین بیلٹ بنے گی۔ مجھے آخر میں آپ سے صرف یہ کہنا ہے کہ پروپیگنڈے کا شکار نہ ہوں۔ پاکستان میں جدت آ رہی ہے، پاکستان میں جب پہلی مرتبہ موبائل فون آیا تھا، پیجر آیا تھا، اس سے پہلے میاں نواز شریف کی حکومت تھی، جب 4G آیا تھا تب بھی مسلم لیگ نون کی حکومت تھی، اب بھی مسلم لیگ نون کی حکومت میں 5G آ رہا ہے، تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اس کو روکنا چاہتے ہیں، اس میں رکاوٹ ڈالنا چاہتے ہیں، اس کو چاہتے ہیں کہ یہ ایک ترقی اور جدت جو ہے یہاں پر نہ آئے۔ یہ سازش تھی، یہ پروپیگنڈا تھا۔ آپ نے ہر اچھی چیز کو برا کر کے پیش کرنا ہے، اس میں برائیاں نکالنی ہیں، حالانکہ ہم سب چاہتے ہیں۔ اب کون ہے ایک عام سٹوڈنٹ سے لے کر، بلکہ سٹوڈنٹ تو پھر کوئی ویلیویبل چیز ہے، ایک ویلا نکمہ گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اس کو بھی تیز انٹرنیٹ چاہیے۔ کاروبار اپنی جگہ پر ہیں، فری لانسر اپنی جگہ پر ہیں، بڑی بڑی کمپنیاں اپنی جگہ پر ہیں، جو ہمارے بین الاقوامی روابط ہیں، جو ہمارے بزنسز ہیں وہ اپنی جگہ پر ہیں، یہ سارے اب انٹرنیٹ کے اوپر چلنے ہیں۔ تو بھائی اس میں رکاوٹ نہ ڈالیں، اس کے بارے میں نیگیٹو مت سوچیں، پازیٹیو ہوگا، اور جہاں پر کوئی غلطی، کمی، کوتاہی ہے تو ہمیں یقین ہے ہماری حکومت موجود ہے، ہمارے ادارے موجود ہیں، وہاں پر بات ہوگی اور اس کا راستہ نکلے گا۔ تو مجھے آپ کو خوشخبری دینی ہے کہ بھائی 5G تو آئے گا، تیز ترین انٹرنیٹ بھی آئے گا۔ جس طرح آپ میٹرو کا راستہ نہیں روک سکے، جس طرح آپ موٹر وے کا راستہ نہیں روک سکے، جس طرح آپ بچوں کو، ہونہار بچوں کو لیپ ٹاپ ملنا نہیں روک سکے، میں آپ کو بڑا واضح بتا رہا ہوں، اسی طرح آپ ٹیلی کمیونیکیشن کی یہ جو جدت ہے،
یہ جو ایک جدید پاکستان ہے اس کا راستہ بھی نہیں روک سکیں گے. یہ میں آپ کو پورے یقین سے بتا رہا ہوں, ان لوگوں کو بتا رہا ہوں جو صرف کٹوں وچھوں کو بہت بڑی ترقی سمجھتے تھے, بہت بڑا سمجھتے تھے کہ انقلاب برپا ہو گیا ہے. نہیں بھائی, جدید پاکستان اب بنے گا اور بنا کے دکھائیں گے انشاءاللہ تعالی.